شو ستانا بھولے جانے جناب نجف فترولوی صاحب کہا جری نے رعایت تک اگر پہنچتے تو داد ملتی کہا جری نے اجازت تو شاہ دے مجھ کو میں شام ہی کو مٹا دوں گا رات سے پہلے ہائی حضرات گزارش کر رہا ہوں انہی مصروں کی روشنی میں ایک سال جب ساغر صاحب آئے بہت کامیاب مگر ایسا نہیں ہے یہ بار بار جہاں جاتے ہیں بار بار کامیاب ہوتے ہیں یہ آگے آگے چلتے ہیں کامیابی ان کے پیچھے پیچھے چلتی ہے تشریف لا رہے ہیں نعرہ سلوات سے استقبال کریں اگر یہی دھیرے دھیرے سلوات پڑھنے تو صبح تک کے اشاروں میں سلوات آپ لوگ پڑھیں گے باواز بلند نعرہ سلوات سامعین گرام السلام علیکم سب سے پہلے آپ حضرات کو ایک جشن کی مبارک بات پیش کرتا ہوں تقریباً دو سال تو ہو گیا نہیں ایک سال غائب ہوا ہے جی میں بالکل تازہ ترین ناد بھی اور منقبت کے شعر بھی ایک ہی ردیف کافیے میں پیش کرتا ہوں ارشاد ارشاد واہ دیکھئے شاید کسی لائق ہو میرے دوست ہیں ان کا ایک شعر ہے کہ اسی کے ہاتھ میں کاسا تھما دیتی ہے یہ دنیا جو کھانا یاد رکھتے ہیں کمانا بھول جاتے ہیں اسی کے ہاتھ میں کاسا تھما دیتی ہے یہ دنیا جو کھانا یاد رکھتے ہیں کمانا بھول جائے مگر گزر رہی ہے تبرک پہ زندگی میری ہمیں حسین ہے عزت میری بچائے ہوئے ہیں میں مطلع حاضر کر رہا ہوں شاید کسی لائق ہو سنیے گا درِ عباس پہ جو لوگ آنا بھول جاتے ہیں درِ عباس پہ جو لوگ مطلب سچا ہو تو شرکت کریے گا درِ عباس پہ ٹھکانا بھول جاتے ہیں شعر حاضر کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیے آواز آتی جاتی رہے گی آپ مجھ سے جڑے رہیں حاضر کر رہا ہوں اب یہ نعت کا شعر شاید کسی لائق ہو سنا ہے دیکھتے ہیں جو بھی جا کر ان کے روزے کو آ جائیے چچا آپ تب پڑھوں میں آئیے چچا آئیے آپ کے لئے ایک شعر پڑھوں گا میں اللہ اللہ
دیکھیں میں کوشش کروں گا کہ جو ماحول میں نے چھوڑا ہے اس ماحول کے قریب قریب تو میں پہنچائی ہوں، میری یہ کوشش رہے گی۔ یہ نعت کا شعر حاضر کر رہا ہوں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، اب سنیے۔ سنا ہے دیکھتے ہیں جو بھی جا کر ان کے روزے کو، اس جشن کے صدقے میں جو نہیں گئے ہیں وہ بھی جائیں گے۔ سنا ہے سے ہٹانا بھولے جاتے ہیں، سبز گنبد سے ہٹانا ہر تدا کے پہلے ہر دیہا کے بعد، ہر تدا کے پہلے ہر دیہا کے بعد، ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد، تو دنیا نگاہیں سبز گنبد سے ہٹانا بھول جاتے ہیں۔ پھر ایک شعر سنیے، تھوڑا دیر کے لیے رک جاؤ، میں واقعی 22 تاریخ سے لگاتار جاگ رہا ہوں، یہ ذکر اہل بیت ہے جو پڑھوا رہا ہے، میں صرف اسی منقبت کو پڑھوں گا، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے۔ سنا ہے دیکھتے ہیں جو بھی جا کر ان کے روزے کو، پھر ایک ناک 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 ناک، اور حضرت آپ کی ذمہ داری ہے آپ بولیے گا۔ زمین پر نور احمد کی کرن جب پڑنے لگتی ہے، آخری مجمع تک گھوم کے بولنا، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے۔ زمین پر نور جگمگانا بھول جاتے ہیں، آسمان جگمگانا بھول جاتے ہیں۔ اللہ اکبر، زمین پر نور احمد کی کرن جب پڑنے لگتی ہے، ستارے آسمان کے جگمگانا بھول جاتے ہیں۔ اب یہ شعر آپ کے دل کی بات، اگر سچا شعر ہو تو ساتھ دیجیے گا، بہت اچھا آپ سن رہے ہیں، کہیں نہ کہیں میرے پڑھنے میں کوتاہی ہو سکتی ہے، پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے۔ پہلے مصرے میں شرکت چاہتا ہوں۔ ارے پیغمبر کا مدینہ یاد ہے یوں تو مسلمان کو، پیغمبر کا مدینہ یاد ہے یوں تو مسلمان کو، پیغمبر سلام
جانا پیمبر کا مدینہ یاد ہے پیمبر کا مدینہ یاد ہے یوں تو مسلمان کو مگر پیمبر کا مدینہ یاد ہے یوں تو مسلمان کو مگر آلِ پیمبر کا گھرانہ بھول جاتے ہیں پیمبر کا مدینہ یاد ہے یوں تو مسلمان کو مگر آلِ پیمبر کا گھرانہ بھول جاتے ہیں علی کو چھوڑنے والے پریشان ہے اسی صورت علی کو چھوڑنے والے پریشان ہے اسی اب آپ کی ذمہ داری ہے چچا علی کو چھوڑنے والے پریشان ہے اسی صورت پرندے جس طرح اپنا ٹھکانا بھولے ہے اسی صورت پرندے جس طرح اپنا ٹھکانا بھول جاتے ہیں پرندے جس طرح اپنا ٹھکانا دو شعر ہیں اس منقبت اور نعت میں جسے میں آپ تک پوری محنت کے ساتھ پہنچاؤں گا پیش کرتا ہوں پہلا شعر اب یہ حاضر کر رہا ہوں دیکھئے گا تبسم پیر پر بھاری جب ہو جاتا ہے مقتل میں تبسم پیر پر بھاری جب ہو جاتا ہے مقتل میں تبسم پیر پر بھاری جب ہو جاتا ہے مقتل میں نشان باز بھی اپنا نشانہ بھولے جان جان واہ واہ علی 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 یہ میرے شیر موٹے شیر دو علی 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 ارے بولیے بھائی اکیلے بول رہے ہیں علی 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 مل کر مل کر مل کر علی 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 زندہ باد بولیے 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 علی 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 یا علی بہت شکریہ حضرت علی کو چھوڑنے والے پریشان ہے اسی صورت پرندے جس طرح اپنا ٹھکانا بھول جاتے ہیں ایک شعر
جو شاید کہیں نہ کہیں میری بخشش کا ذریعہ بنے گا۔ اگر آپ کو شعر اچھا لگے تو اب میں کہہ رہا ہوں اپنی جگہ سے کھڑے ہو کر اس شعر کا استقبال کریے گا۔ یہ واقعی ہمارے بس کی بات ہی نہیں ہے، یہ عطا ہوتی ہے تو شعر ہوتا ہے۔ پیش کرتا ہوں ملانا فرمایا، دیکھیے گا۔ تبسم تیر پر بھاری جب ہو جاتا، کیا بات ہے، تبسم تیر پر بھاری جب ہو جاتا ہے مقتل میں، نشانے باز بھی اپنا نشانہ بھول جاتے ہیں۔ خصوصی اپنے بزرگوں سے دعا اور داد چاہتے ہوئے آخری شعر اسی ملے کا حاضر کرتا ہوں۔ حبیب ابن مظاہر شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، پھر مصرع سنیے، مجھے چاہیے داد۔ حبیب ابن مظاہر شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، حبیب ابن مظاہر شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، حبیب ابن مظاہر شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، حبیب ابن مظاہر شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، جہاں پر اچھے اچھے دوستانہ بھول جاتے۔ شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، آواز ساتھ نہیں دے رہی ہے مگر آپ دے رہے ہیں۔ میں ڈائس پر آگے کبھی نہیں کہنا چاہتا کہ میں بہت تھکا ہوں، جگا ہوں، اس کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ جب آ گئے ڈائس پر تو پھر پڑھنا ہے۔ بے شک حبیب ابن مظاہر شہ کی نصرت میں وہاں پہنچے، جہاں پر اچھے اچھے دوستانہ بھول جاتے ہیں، جہاں پر اچھے اچھے دوستانہ بھول جاتے ہیں۔ اب یہ ایک شعر، اگر آپ واقعی ایسی دعا چاہتے ہیں، یہ کلام آپ کو یوٹیوب پر کیا شعر سنا دیا بھائی ساگر صاحب، زندہ باد، شکریہ، مگر یہ شعر آپ کو نہیں ملے گا۔ حاضر کر رہا ہوں، ملا بھول ہے۔ چلے بھی آؤ، چلے بھی آؤ اب اے وارث کعبہ، چلے آؤ، چلے بھی آؤ اب اے وارث کعبہ، چلے آؤ، چلے یاد کرتے ہیں زمانہ بھول جاتے ہیں، جب یاد کرتے ہیں زمانہ بھول جاتے ہیں، تمہیں جب یاد کرتے ہیں زمانہ بھول جاتے ہیں۔ میں سے دباد یہ جا تھوڑی نہ رہتے تو اندازہ کر رہے تھے کتنے لوگ ہم کو چاہ رہے ہیں۔ کون سا جا نہیں رہے تھے، نام ہے زندہ زینب کا۔ ہاں ایک بلند ترین پڑھتے رہیے ساگر بھائی، پڑھتے رہیے، پڑھتے رہیے پوری رات اپنی ساگر بھائی۔ اچھا دیکھیے بھائی کا جو ہے حکم ہے وہ بھی نیا ہے، تو میں اصل میں دیکھیے میں یہ نہیں چاہتا کہ کوئی کہے گی یار یہ پرانے سے کام لے رہے ہیں، تو میں ایک مطلب دو شعر نیا کلام پیش کروں، اس کی فرمائش بھی ہوئی ہے۔ غدیر کیا ہے
غدير کیا ہے پتا نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے غدير کیا ہے پتا نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے علی کے دل میں ولا نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو غدير کیا ہے پتا یا علی یا علی یا علی ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے شعر حاضر کر رہا ہوں ارشاد علی غدیر کیا ہے پتہ نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے نبوتوں کو ہے جس نے پالا اسی کو کافر بتا رہے ہو نبوتوں کو ہے جس نے پالا اسی کو کافر بتا رہے ہو ذرا بھی شرم و حیا نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے یا علی غدیر کیا ہے پتا نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے اب آپ کی ذمہ داری اس شعر پر نمک کا حق ادا کرنا ہے بس ایک شعر یہی شعر پڑھوں گا اور اس کے بعد خواہش ہے جو بھائی کی اس کو میں کوشش کروں گا کہ پوری ہو جائے حاضر کرتا حقیقتوں کو چھپانے والوں حقیقتوں کو چھپانے والوں اے حق کے زہرا دبانے والوں حقیقتوں کو چھپانے والوں اے حق کے زہرا دبانے والوں ذرا بھی خوف خدا نہیں ہے نبی نے پوچھا تو کیا کہو گے غدیر کیا ہے پتا نہیں ہے نبی نے بھائی کی فرمائش ہے میں ایک مطلع تین چار شعر مگر پہلے جیسا ہی سنیے گا تو اس میں ایک آدھ دو شعر نئے آپ کو میں سناؤں گا شاہ ہدا کے ساتھ میں اب تک نام ہے زندہ زینب کا نام ہے زندہ زینب کا کربلا میں بھائی کا قبضہ شام میں قبضہ زینب کے ساتھ میں اب تک زندہ زینب کا نام ہے زندہ زینب کا کربلا واہ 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 شام میں قبضہ زینب کا یہ بیچ بیچ میں جو نعرے کی صدائیں آتی ہیں ایک تو یہ عبادت ہے دوسرے تھوڑا سا ہم لوگوں کے لیے راحت بھی ہے جی اب یہاں سے میں نہیں پانی نہیں پیوں گا سنیے پانی پلا دیں گے نہیں نہیں یہ در اہل بیت ہم پیش کرتا ہوں حاضر کر رہا ہوں کربلا میں بھائی کا قبضہ شام میں قبضہ زینب کا شعر حاضر کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے
کربلا میں بھائی کا جو جو شام میں قبضہ زینب کا ہوتا رہے گا بات پر اب کربلا سے شام تلک ہوتا رہے گا کربلا میں بھائی زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد اللہ صلی اللہ محمد والے محمد ارے ہوتا رہے گا ہوتا رہے گا باطل پر اب کربلا سے شام تلک پہلا حملہ عابد کا اور دوسرا حملہ زینب کا ارے سجا تیرے دامن کے قریب آگ کوئی پہنچے گی کیا سجا تیرے دامن کے قریب موت کو بھی رکنا ہی پڑے گا موت کو بھی رکنا ہی پڑے گا دیکھ کے پہرا زینب زندہ زینب کا کربو میں بھائی قبضہ زینب کا یا علی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگ کوئی پہنچے گی کیا سجا تیرے دامن کے قریب موت کو بھی رکنا ہی پڑے گا دیکھ کے پہرا زینب کا تین شعر پہلا شعر دوسرا مطلع اس کے بعد نتیجہ پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے یہ ترکیب اچھی ہے بھائی پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے ارے ایک بھتیجے نے برچھی کو توڑ دیا ہے سینے سے ایک بھتیجے نے شام میں قبضہ زینب کا کربلا میں بھائی کا قبضہ شام میں قبضہ زینب کا ایک بھتیجے نے برچھی کو آپ کی بھی ذمہ داری انشاءاللہ جو ہماری نظروں سے ذرا سا دور ہے وہ پوری کریں گے وہ نظروں سے دور ہے مگر دل کے بہت قریب ہے نعرہ سب لے ہاتھ اٹھا کے لگا دے نعرہ ایک بھتیجے نے برچھی کو توڑ دیا ہے سینے کی زب پر آ کے ہسا ہے ایک بھتیجا زینب کا دیکھنے والوں کی نظروں میں دیکھا رتبہ زینب کا مطلع اگر یاد رہا تو مطلع کے بعد
بعد والے شیر پر انشاءاللہ آخری مجمع تک کھڑے ہو کے شیر کا استقبال ہوگا اور میں کوئی کمی نہیں کروں گا اس شیر کو پڑھنے کے لیے بہت محنت سے پڑھ رہا ہوں نظر فرمائے واہ واہ نظر فرمائے پر دیکھنے والوں کی نظروں نے دیکھا رتبہ زینب کا دیکھنے نظروں نے دیکھا رتبہ زینب کا کربلا کی خاک بھی اٹھ کے کرتی ہے پردہ زینب کا کرتی ہے پردہ زینب کا کربلا کی خاک بھی اٹھ کے کرتی ہے دعا چاہوں گا پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے حاضر کرتا ہوں کربلا کی خاک بھی اٹھ کے اب آپ کی ذمہ داری پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائے اہل حرم کی چادر کا عباس محافظ ہے جب تک اہل حرم کی چادر کا عباس محافظ ہے جب تک سورج کی سورج کی آنکھ کہاں ہے دیکھ لے چہرہ کربلا میں بھائی کا قبضہ شان میں قبضہ زینب کا اللہ جانے کیوں میرا ایک دو مطلب اور ایک شعر پڑھنے کا دل چاہ رہا ہے ارشاد ارشاد پڑھو اجازت ہے ذکر اصغر کا ہے بیکار کی باتیں نہ کرو ذکر اصغر کا ہے بیکار کی باتیں نہ کرو ذکر اصغر کا ہے بیکار کی باتیں نہ کرو ارے پھول کی بات کرو خار کی باتیں نہ کرو بات کرو خار کی باتیں نہ کرو اب یہ مطلب سنیے شاید کسی لائق ہو ارشاد ارشاد سنیے غیر معیار ہو غیر معیار ہو غیر معیار ہو معیار کی باتیں نہ کرو اتنی آسان زبان میں میں بات کرتا ہوں کہ آپ کو بھی سمجھ میں آ رہا ہے پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائے غیر معیار ہو معیار کی باتیں نہ کرو غیر معیار ہو معیار کی باتیں نہ کرو تم ہو اس پار کے اس پار کی باتیں نہ کرو شاہ غیر معیار ہو معیار کی باتیں نہ کرو تم
ہو اس پار کے اس پار کی باتیں نہ کرو. اب آپ سب اس شعر کا کردار ہے. غیر معیار ذکر ان کا تو وفادار کیا کرتے ہیں, ذکر ان کا تو وفادار کیا کرتے ہیں. بھائی دا چاہیے شعر پر. ذکر ان کا تو وفادار کیا کرتے ہیں, بے وفا ہو ذکر ان کا تو وفادار کیا کرتے ہیں. ارے ہم بھی میسم کے علاقے میں رہا کرتے ہیں, ہم بھی میسم کے علاقے ہم بھی میسم کے علاقے میں رہا کرتے ہیں, ہم بھی میسم کے علاقے میں رہا کرتے ہیں. ہم سے ہرگز رسن و دار کی باتیں نہ کرو, ہم بھی میسم کے علاقے میں رہا کرتے ہیں. ذکر ان کا تو فرشتوں میں ہوا کرتا ہے, تم تو کہتے تھے آزادار کی باتیں نہ کرو. ذکر ان کا تو فرشتوں میں ہوا کرتا. ایک کوشش جو ہمارے پڑوسی ملک سے چلی, کچھ ہمارے ہندوستان میں بھی آئی, میں حاضر کر رہا ہوں. ملازم فرمائے, کیسے سجاد کو منہ اپنا دکھائے گا بھلا, کیسے سجاد کو زاہد بھائی کیسے سجاد کو منہ اپنا دکھائے گا بھلا, دکھائے گا بھلا کیسے سجاد کو منہ اپنا دکھائے گا بھلا, جو کہے حضرت مختار کی باتیں نہ کرو. اب عبداللہ پور والا نعرہ آیا ہے. کیسے سجاد کو منہ اپنا دکھائے گا بھلا, جو کہے حضرت مختار کی باتیں نہ کرو. اب یہ مکتا اور آپ کی ذمہ داری میں اپنی جگہ لے لوں گا, حاضر کر رہا ہوں ملازم فرمائے. ارے دم تھا لوگوں میں تو دم تھا لوگوں میں تو ساغر یہ نبی سے کہتے, دم تھا لوگوں میں تو اب آپ جانے کیسے رخصت کریں گے. دم تھا لوگوں میں تو ساغر یہ نبی سے کہتے, دم